مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ ریٹائرڈ ملازمین، پینشنز اور بیواؤں کے لیے خوشخبری، نیشنل سیونگ کی مختلف سکیموں کے منافع میں اضافے کا امکان ہے۔ بچت سکیموں کی شرح منافع میں 1% تک اضافے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق نیشنل سیونگ کا ادارہ دسمبر میں ہی سمری تیار کر لے گا۔ اگر حکومت بچت سکیموں میں اضافے کی سمری کو منظور کر لیتی ہے تو یہ ایک سال میں چھٹا موقع ہوگا جب سیونگ سکیموں کے ریٹ میں اضافہ ہوگا۔ پینشن اور شہدا فیملی سیونگ سرٹیفکیٹ کی شرح منافع اس وقت 11.88% ہے۔ اگر حکومت 1% اضافہ کر دیتی ہے تو ریٹائرڈ ملازمین، پینشنز اور بیواؤں کو 1,00,000 روپے کی سرمایہ کاری پر 1,000 روپے اضافی یعنی سالانہ 12,888 روپے منافع ملے گا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق مہنگائی میں مسلسل اضافے کے باعث مرکزی بینک نے شرح سود مزید 1.5% اضافہ کر دیا ہے، جس کے بعد تمام بچت سکیموں کے ریٹ میں اضافہ ادارے کے لیے ناگزیر ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔